سر یہ کئی جگہ سے سوال آئے ہیں فیس بک پہ بھی ہیں سوال اور جو دوسری جی, یوٹیوب پہ بھی آ رہے تھے کمنٹس آئے تھے حلالے کے حوالے سے کہ مطلب اسلام میں حلالہ ہے یا نہیں ہے یا اس کی کوئی کنڈیشنز ہوتی ہیں کوئی اس کی تفصیلات ہیں تو وہ ذرا واضح کر دیجئے اچھا حلالے کے حوالے سے میرے پاس سوال آئے ہیں مختلف سوشل میڈیا فورم سے سوال مشہور ہے اور گھر گھر کے اندر اس بارے میں لوگ وضاحت پیش کر رہے ہوتے ہیں اس پر ہمارے ہاں جو مشہور مولوی حضرات ہیں انہوں نے بھی بڑا کلام کیا ہوا ہے سوال یہی ہوتا ہے کہ حلالہ کیا ہے قرآن کے کی اندر کیا حلال کا حکم ہے یا نہیں کیسے مکمل کیا جائے گا قرآن کے اندر تفسیر ملتی ہے تو حدیث میں اس کے بارے میں کیا ملتا ہے کیونکہ قرآن سے تو میری تشفی ہوتی نہیں ہے میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں یہ بات جب میں حدیث پہ کام کرتا تھا قرآن کی طرف پھٹکتا بھی نہیں تھا جب مجھے ساری چیزیں وافر مقدار میں حدیث سے مل رہی ہیں تو میں قرآن کی طرف کیوں آؤں گا سوچنے کی بات ہے یعنی آپ اس کو اس طرح سمپل سا یہ سمجھ لیجئے کہ اگر مجھے ساری چیزیں ایک فلا شخص بتا رہا ہے مولوی صاحب بتا رہے ہیں ساری کی ساری چیزیں تو میں قرآن کی طرف کیوں ہوں مجھے ساری معلومات مل رہی گی ویسے ہی تو میں کیوں آؤں گا قرآن کی طرف تو کیا حدیث کے اندر حلالے کے بارے میں کوئی کلام ملتا ہے کہ حلالہ کس طرح ہونا چاہیے کیا ہے کیا, ہے؟ کیا نہیں ہے حلالہ کا جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے ہمارے ہاں عام طور پر فلاں بندہ حلال کر دیا یہ محاورے کے طور پر نیگیٹو استعمال کیا جاتا ہے ویسے تو بکرا وغیرہ حلال کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں لیکن جب انسان کے لیے حلال کرنے کا لفظ آتا ہے تو ہمیشہ اس کو نیگیٹو محاورے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے اسی کا مونس حلالہ استعمال کرتے ہیں حلالہ مونس کا لفظ استعمال کیا قرآن کے اندر حلالہ کا لفظ موجود نہیں ہے یہ اچھی طرح سمجھ لینے کی ضرورت ہے قرآن میں حلالہ کا لفظ موجود نہیں ہے حال لام اور لام سے تو کئی الفاظ قرآن میں مل جائیں گے وفخص ویوحل علیہم الخب ویل علیہم الطوی بات حلال کرتا ہے ان پر طیبات یہ حلال ہال لام سے ہی نکلا ہے یہ والے الفاظ تو ملتے ہیں حلال کا لفظ قرآن کے اندر موجود نہیں ہے لفظ کیوں استعمال کیا ہے کیوں بنایا ہے لوگوں میں رائش کیوں کیا ہے فکر میں اس کی اصطلاح کیوں بنائی ہے وجہ وجہ یہ ہے کہ اپنے مخصوص عزائم کو پورا کرنا ہے اور میں کئی مرتبہ ہر بات کے اندر یہ بتاتا ہوں کہ روایات ہی وہ چیز ہیں جس کے ذریعے لوگ اپنے مخصوص عزائن کو پورا کر لیتے ہیں وہاں سے ہر قسم کا مواد مل جائے گا قرآن سے آپ کو حلال کا کوئی مواد نہیں ملے گا جیسے کہ یہ بیان کر رہے ہوتے ہیں حلالے میں ہوتا کیا ہے بتایا جاتا ہے ایک جگہ میں ایک مولوی صاحب کا کلپ سن رہا تھا حلالے کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ طلاق دی ہے مرد نے اور بختے عورت تو یہ تو ہماری عقل میں نہیں بیٹھتا تو کہتے ہیں بڑے دانشور لوگ بیٹھتے ہیں اور بولتے ہیں کہ بھئی عقل میں نہیں آتا تو یہ دین کا حکم نہیں ہو سکتا شریعت کو عقل کے مطابق نہیں پڑھنا چاہیے شریعت جو ہوتی ہے اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے اپنی سوچوں کو اس پر نہیں لگانا چاہیے جب شریعت نے کہہ دی ہے تو آپ کر لیجئے شریعت کیا ہے آپ کے نزیر شریعت کس سے حاصل ہوتی ہے قرآن سے حاصل ہوتی ہے یا روایات کے ذریعے شریعت حاصل ہوتی ہے یا ہمارے ہاں تو شریعت حاصل کرنے کا تیسری سوچ کیا ہے کہ لوگوں سے یعنی کہ فلاں شاہم نے یہ بات بیان کی ہے وہ شریعت بن جاتی ہے آج شرعی مسائل کو بیان کیا جائے گا مولوی صاحب ایک بیان لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ آج شرعی بیان مسائل بیان کیے جائیں گے ان شرعی مسائل کے اندر کتنی باتیں ایسی ہیں جو نہ قرآن کے اندر ملتی ہوں گی نہ حدیث میں ملتی ہوں گی وہ سارے کے سارے جو پرانے اسلاف جن کو کہتے ہیں فک کے اندر باتیں لکھی تھیں فلا صاحب نے یہ لکھا تھا فلا صاحب نے یہ لکھا تھا وہ جتنا قدیم ہوتا چلا جاتا ہے وہ شریعت بنتی چلی جاتی ہے وہیں سے یہ حلالے کے مسائل بیان کیے ہوئے ہیں آپ خود سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ایک شخص نے اپنے ساتھ اپنے پارٹنر کو طلاق دی ہے اس پر تو میں پہلے ہی بات کر چکا ہوں کہ طلاق دینے کا حق آپ مرد کو ہی کیسے دے سکتے ہیں یہ تو دونوں کا حق ہے مرد بھی دے سکتا ہے اور عورت بھی دے سکتی ہے حلالے کے مسئلے کو اگر ریورس کر لیں کیا خیال ہے جب بات اگر یہ بنتی ہے کہ مرد بھی دے سکتا ہے طلاق اور عورت بھی دے سکتی ہے عورت میں غصے میں طلاق دے دی, دی مرد کو اب وہ کہوا دے حلالہ اس کے ساتھ ریورس کر دیں اس کو ہمارا جو مذہبی طبقہ ہے وہ اس کو قبول نہیں کرتا ہے کیونکہ قانون بنانے والے طاقتور لوگ ہوتے ہیں اور ہمارے ہاں جنہوں نے یہ مذہبی قوانین تیار کیے ہیں وہ سارے کے سارے مرد ہیں جنہوں نے ترجمے کیے ہیں وہ سارے کے سارے مرد ہیں جنہوں نے فک کی کتابیں لکھی ہیں وہ سارے مرد ہیں اپنے خلاف کیسے بیان کر سکتے ہیں یا دلائل پیش کر سکتے ہیں جو کمزور ہوگا اس کے بارے میں تو خود فتح ہوئے خوب بیان کریں گے اپنے آپ کو مختلف طریقے سے نکالنے کی کوشش کریں گے کہ طلاق کا حق تو میرا ہے حلالت تمہیں کرنا پڑے گا غصہ مجھے آتا ہے تمہارے اوپر غصہ تمہیں غصہ کرنے کا حق دیا کس نے ہے تمہارا کام تو یہ ہے کہ میں اگر تمہیں کسی ٹائم بلاؤں اپنی جنسی خواہش کو پورا کرنے کے لیے تو تمہیں آنا پڑے گا یہ ہمارے ہاں مولوی صاحب وہ جو ملانی آپا ہوتی ہیں وہ عورتوں کو باقاعدہ ان کو یہ تمیز نہیں ہوتی ہے ان کو یہ شرم نہیں آتی ہے کہ تم خود بھی عورت ہو عورتوں کے حقوق کا خیال رکھو وہ بتا رہی ہوتی ہیں عورتوں کو حقوق سمجھا رہی ہوتی ہیں مردوں کے کہ تمہارے اوپر تمہارے شور کا اتنا حق ہے کہ اگر تم نے اس کی جنسی خواہش کو پورا کرنے سے انکار کر دیا تو پوری پوری رات فرشتے اس کام پر معمول کر دیے جائیں گے کہ تم پر لانت کرتے رہیں اب تم پر لانت پوری رات ہو رہی ہے یہ نہیں بتا رہی ہے کہ اگر کسی دن عورت کو جنسی خواہش ہو اور مرد تھکا ہوا آئے وہ انکار کر دے تو اس کے کی اوپر کیا حق بنتا ہے اپنے حقوق بڑے یاد دے جاتے ہیں ہر حق کے مقابلے میں ایک ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے یاد رکھنے والی بات ہے وہ ان کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ عورت ہے نا تم تم اگر عورت پیدا کر دی گئی ہو تمہیں اگر غلطی سے عورت بنا دیا گیا ہے قانون کے مطابق اللہ کے قانون کے مطابق قدرت کے قانون کے مطابق اگر تمہیں عورت بنا دیا گیا ہے تو اب تمہارا کام کیا ہے کہ تم پورا دن بیٹھ کر صرف بچے پیدا کرو اور اس کی جنسی خواہش خیال رکھتی رہو اس کے غصے کا خیال لگتی تھا وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ غصے میں آکے کے مجھے طلاق دیتے ہیں تو مجھے پھر دوسرے کی جنسی خواہش کو پورا کرنا پڑے گا تاکہ میں دوبارہ اس کے لیے اتنی ہی زیادہ استعمال کے قابل ہو سکوں جتنی کہ پہلے تھی اللہ نے مرد اور عورت کو برابر قرار دیتے ہوئے ازواج کا لفظ استعمال کیا ہے جو ایک ہی لفظ کافی ہے میں بہت تسلیل میں کہا جاؤں جب وہ ازواج اور زوج کہہ دیتا یہ کافی ہے زعوج کہتے کس کہ کو ہیں ایک قدم دوسرے قدم کا زوج ہے آپ اگلا قدم آگے بڑھائیں گے اس وقت جب کہ پچھلا قدم ساتھ لے کے چلیں گے ورنہ آپ آگے نہیں بڑھ سکتے پھر پچھلے قدم کو پہلے آگے بڑھانا پڑے گا تو پچھلا آپ کا جو پہلا قدم بڑھایا تھا آپ نے وہ آگے بڑھ سکتا ہے ورنہ منزل تک نہیں پہنچ سکتے اسی تاریخ کا اثر ہے جو حلال کی صرف میں ہمارے سامنے آ رہا ہے استعمال کی چیز ہو تو استعمال آؤ نہ میرے استعمال میں آؤ اور اگر میں نے غلطی کر دی ہے تو میری غلطی کی سزا تم گی میں نہیں بھگتوں گا میری غلطی کی سزا میں نے اگر تمہیں طلاق دے دی ہے طلاق کا موضوع بھی ابھی آنے والا ہے نا سوتل وغیرہ میں میں بہت تفصیل سے بیان کروں گا طلاق ہوتی کیا ہے بھلا کھلواڑ کیا ہے نا طلاق کے معاملے کے اندر اس سے بحثیں چل رہی ہیں ایک طلاق دو طلاق تین طلاق ارے بھائی طلاق کا تو مطلب ہوتا ہے علیحدگی اس میں ایک بار دو بار تین بار کی ضرورت کیا پڑتی ہے میں جب کہتا ہوں طلاق تو علیحدگی ہے ختم دو تین اور چار کا کیا جھگڑا ہے اس کے اندر پھر ان کو قرآن صنعت دیا جانا شروع ہوتی ہیں طلاق و مراتان والی پھر کہتے ہیں دیکھو قرآن میں لکھا نا طلاق و مراتان تو اس کو تو خیر میں اس کے مقام پہ جا کے بہت تفصیل سے بیان کرنے والا ہوں انشاءاللہ وہ مقامات آنے ہی والے ہیں سورت البقرہ کے اندر ہم جانے ہی والے ہیں وہاں تک تو طلاق دے ہے مرد صاحب نے با اختیار ہیں حاکم ہیں اختیار رکھتے ہیں طلاق دینے کا پھر وہ حکم فرماتے ہیں کہ اب میں نے طلاق دے دیا ہے مولوی صاحب نے کہا ہے کہ یہ عورت جو تم نے طلاق دے دی ہے یہ تمہارے لیے جائز اس وقت ہو سکتی ہے جب کہ یہ کسی دوسرے مرد کے ساتھ تعلق بنا کر آئے اس کے اوپر اللہ کے وصول سے منسوخ کرتے ہیں ظالم اس کو کہتے ہیں کہ نایا تھا اللہ کے وصول نے فرمایا تھا جھوٹ ہے بدترین قسم کا جھوٹ ہے ایسی کوئی بات اللہ کے وصول سے منسوخ کرنا بھی جرم ہے کہتے ہیں کہ دوبارہ اس کی نکاح میں آنے کے لیے پہلے آپ کو اس کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنا پڑے گا وہ چاہے نہ چاہے زبردستی اس کی جنسی تعلق قائم کروایا جاتا ہے اور پھر اس کو اپنے گھر پہ لیا جاتا ہے آپ بتائیے کہ ایسے معاملات کے اندر آپ کا گھرستی بہتر انداز میں چل سکتی ہے آپ کے گھر کے اندر جوان بیٹی ہے وہ اپنی ماں کے بارے میں کیا سوچے گی آپ کے گھر میں بیٹا ہے وہ اس کے بارے میں کیا سوچے گا کہ یہ وہی ماں ہے جو کل یہاں پر ہمارے گھر میں تھی اور آج یہ کسی اور دوسرے شخص کے ساتھ تعلق قائم کر کے آئی ہے یہ تعلق قائم کرنے کی ترغیب بھی آپ نے ہی دلائی تھی اس کو وہ نہیں چاہ رہی تھی کیونکہ آپ نے اس کو استعمال کی چیز سمجھا ہوا تھا کہ آج تو میرے ساتھ ہے تو کل میں تو جو حکم دوں گا تو کسی اور کے ساتھ تعلق بنا کے آ جا آپ جب اس کے ساتھ اپنا معاملات کر رہے ہوں گے تعلق قائم کر رہے ہوں گے تو آپ کے ذہن میں نہیں آ رہا ہوں اگر یہ کل تو کسی اور کے ساتھ تھی اور میں آج اس کو دوبارہ اپنے نکاح میں لے آیا ہوں جب آپ کی غرط کہاں جائے گی لیکن معاملات یہ ہی ہوتے ہیں کہ یہ جو مذہبی معاملات ہوتے ہیں مذہب آپ کی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتا ہے آپ تقدس کی آر میں آپ سے کچھ بھی کروا لیا جاتا ہے آپ کرتے رہتے ہیں آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ میں کیا کر رہا ہوں وہ کتنا بدترین ظلم کا ارتکاب کر رہا ہوں اس عورت کے لیے کہ جس نے آپ کے ساتھ رہنے کا معاہدہ کیا تھا اور آپ نے بھی اس کی حفاظت کا معاہدہ کیا تھا کہ ہاں تم میرے ساتھ رہ کے محفوظ رہ سکتی ہو یہ کیسی حفاظت ہے کہ پہلے تو آپ نے اس کو اپنی غلطی کی سزا دی طلاق دی اس کو ذہنی طور پر ٹارچر کیا اور اس کے بعد آپ نے اس کو بھیجا کسی اور شخص کے ساتھ کہ تو اس کے ساتھ تعلق قائم کر لے تو حفاظت کہاں چلی گئی ختم ہو گئی حفاظت جب آپ نے اس کو اپنے پاس سے دوسرے کے پاس بھیج دیا ہے اب آپ محافظ ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتے تو سزا غلطی کریں آپ وہ سزا بھوکتے ہیں آپ کی وہ پارٹنر جس نے آپ کے ساتھ رہنے کا اور آپ کی حفاظت میں آنے کا معاہدہ کیا تھا اور آپ نے بھی معاہدہ کیا تھا آپ نے حلالے کے نام کے اوپر اس کی عزت کو تاتار کر دیا ہے اس کی عزت کی دھجیاں اڑا دی ہیں وہ یہ ثابت کر دیا ہے کہ آپ کی نظر میں عورت صرف ایک استعمال کی چیز ہے غلطیاں میں کروں گا میری غلطیوں کی سزائیں بھوکتنے والی بھی یہی ہے حلالہ جو ہمارے ہاں بیان کیا جاتا ہے قرآن میں اس کا کوئی تصور موجود نہیں ہے سوۃ البقرہ کی جو آیت پیش کی جاتی ہے فعین فلا ممبات حتٰ تن غیر اس آیت کو پیش کر کے کہتے ہیں کہ یہ آیت حلالہ کے لیے آئی تھی اس کو میں اگر عام ترجمے کے مطابق بھی دیکھوں تو یہ تو معاملہ ہے کہ اگر دو بیوی کے درمیان طلاق ہو جاتی ہے اس کے بعد وہ اگر کسی سے نکاح کر لیتی ہے تب آپ اس سے نکاح کر سکتے ہیں یہ ایک صوت بیان کی جا رہی ہے مروجہ ترجمے کے مطابق میں ابھی اس کا حقیقی ترجمے کی بات نہیں کر رہا ہوں اس میں بھی یہ اشارہ تک نہیں ملتا ہے کہ میں اپنے اپنے لیے حلال کرنے کے لیے اس کو اس کے بہن چڑھا دوں ایک کھیل بنا دوں جیسے کہ معاشرے کے اندر کھیل بنا ہوا ہے اور کیسے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے کہ عورت کو کسی کے پاس بھیج دیا جاتا ہے پھر وہ تلا نہیں دیتا اب بیچاری عورت مجبور ہے پہلے اس کے ہاتھ میں کھلوار بنی ہوئی تھی اب اس کے ہاتھ میں کھلوار بنی ہوئی ہے وہ نہیں رہا بولا میں تو میری ہے میں تو جھگڑے طلاق رہے ہونے فساد ہو رہے قتل و غارت تک معاملہ پہنچ جاتا ہے تو ایسا فساد قرآن تو حکم نہیں دے سکتا اس کا تو ہر کام حکمت سے پر ہوتا ہے یہ والا کام تو حکمت سے خالی نظر آ رہا ہے تو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے یہ جو حلالے کے بارے میں ہمارے ہاں پیش کیا جاتا ہے کہ حلالہ کیا جائے اور عورت کو اس کی بھینٹ چلا دیا جائے حلالہ سینٹر قائم کر دیے ہیں باقاعدہ اتنا تاثر آ چکا ہے حلالہ سینٹر قائم کیے ہوئے ہیں تو ایسا کچھ بھی اسلام نے حکم نہیں دیا اسلام مرد اور عورت کو برابری کی سطح پر رکھتا ہے یہ معاشرے کے دو بنیادی پہلو ہیں جن کو ساتھ چلنا ہوگا میں پہلے اس کو تفصیل سے بیان کر چکا ہوں کہ طلاق کا اختیار کا معاملہ کیا ہے اس کی ویڈیو اگر دیکھیں گے تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ طلاق کا اختیار خولا کے جو میں نے ویڈیو میں بیان کیا تھا خولا کے معاملے کے اوپر سوال آیا تھا وہاں میں وہ تفصیل سے بیان کر چکا ہوں تو یہاں تک میرے خیال سے یہ بات سمجھ میں آگئی ہوگی کہ ہمارے یہاں جو حلالہ رائج ہے یہ غیر قرآنی اور غیر اسلامی ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اور بلکہ اس سے تو معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہو رہا ہے جس کا نتیجہ بہت خطرناک ہے جو اس معاملات سے گزر رہے ہیں ان معاملات سے وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح ذہنی دباؤ اور عورت کے اوپر جسمانی دباؤ بھی ہوتا ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے